ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھٹھے میں خبر دیندا ہالوں تا ٹھٹھے لگ دول دریا کھاں پل تا نوجوان پولیس جے سپاہی اکرم جاکرو ٹپو ڈئی چھڈے نوجوان جے ٹپے ڈین جی اطلاع تے فقیر گوٹھ ماں وارسن پل تے پہنچی ویا خودکشی لئی دریا میں ٹپو ڈین جو سبب معلوم نہ تھی سگیو ٹپو ڈیندڑ نوجوان فقیر گوٹھ جے جاکرا حسن برادری جے چنگے مڑس جین جاکرے جو پوٹو ہے نوجوان اکرم جاکرو مائٹن سان بن تا ٹپو ڈینو علاقے میں چوبول ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com